کیسے فرما سکتا ہے. اب اس پہ بڑی پیاری علماء نے بحث کی, ہو سکتا ہے کہ عورتیں سمجھتی ہوں کہ جناب ہمارے بغیر تو مرد انسان بڑھ نہیں سکتا, آگے بڑھ ہی نہیں سکتا. تو اللہ نے مرد عورت کو یہ پیغام دے دیا کہ رب چاہے تو مٹی سے بھی انسان کو پیدا کر سکتا ہے, پسلی سے بھی انسان کو پیدا کر سکتا ہے. کوئی مرد یہ نہ سوچے کہ جب تک میں نہیں ہوں گا تو نسل نہیں بڑھے گی. اللہ چاہے تو بی بی حوا کے ذریعے, حضرت مریم کے ذریعے, بغیر والد کے حضرت عیسیٰ کو پیدا کر سکتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر.